अस्सलाम वालेकुम। मेरे अब्बू का काम पुराने घरों को रेनोवेट करना है। वो लाहौर के पुराने इलाके अंदरून लाहौर में अक्सर जगह जाते और लोगों के लिए घर ठीक करते हैं। एक दिन उनका काम एक ऐसी हवेली में लगा जो बरसों से बंद थी। यह हवेली 3 मंजिला थी, लेकिन इसका एक कमरा हमेशा से बंद रहा करता था। मोहल्ले के लोग कहते थे कि उस कमरे में किसी के मरने के बाद अजीब मामलात होना शुरू हो गए, लेकिन मेरे अब्बू इन बातों पर यकीन नहीं करते थे। उन्होंने कहा, बंद कमरा या पुरानी कहानियाँ बस लोगों की सोच है, हम अपना काम करेंगे। जब उन्होंने हवेली का काम शुरू किया तो सब कुछ ठीक चल रहा था। एक दिन मुझे भी उनके साथ उस हवेली में जाने का मौका मिला। मुझे उन पुरानी दीवारों और जाली के दरवाज़ों का एक अजीब चार्म लगता था, लेकिन एक चीज़ ने मुझे दिक्कत दी, वो था बंद कमरा। हर शख्स उसके पास से गुज़रता, लेकिन कोई उसका दरवाज़ा खोलने की हिम्मत नहीं करता था। मुझे लगा शायद अंदर कुछ खास नहीं, बस अंधेरे से लोग डरते हैं। एक शाम अब्बू ने काम ख़त्म करते वक्त कहा, ये जो कमरा है इसकी दीवार भी गिरानी पड़ेगी। उन्होंने मज़दूरों को बुलाया और दरवाज़ा तोड़ने को कहा। जब दरवाज़ा खुला तो अंदर का मंजर एक डरावनी सी खामोशी थी। बस कमरे में एक पुरानी कुर्सी, एक मसीहा की फ़ोटो और कुछ डायरीज पड़ी हुई थी। मज़दूर काम शुरू करने ही लगा था कि उन्होंने कहा, हमें अजीब आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। अब्बू ने उन्हें डांटा और काम शुरू करने को कहा, लेकिन तभी कमरे में एक तेज़ ठंडी हवा का झोंका आया और सारी लाइट्स जलबुझ करना शुरू हो गईं। उस रात अब्बू घर आए तो काफ़ी खामोश लग रहे थे। जब मैंने पूछा तो उन्होंने कहा, कुछ नहीं, बस काम का स्ट्रेस है। लेकिन वो रात मेरे लिए अजीब थी। मुझे बार बार अपने कमरे के कोने से किसी के होने का एहसास हो रहा था। सुबह जब अब्बू वापस काम पर गए तो उन्होंने देखा कि जो दीवार गिराई थी वो रात भर वापस अपनी जगह पे खड़ी हो गई थी, जैसे किसी ने उसे वापस बनाया हो। मज़दूर काम छोड़कर चले गए और अब्बू ने मुझे वहाँ से दूर रहने को कहा। एक दिन क्यूरियोसिटी के हाथों मजबूर होकर मैंने उस कमरे की डायरी पढ़ी जो उस कमरे में पड़ी हुई थी। उस डायरी में लिखा था कि ये हवेली एक दाई के लिए बनाई गई थी जो लोगों के बच्चे चुराया करती थी। जब लोगों ने उसका राज पकड़ा तो उस दाई को इसी कमरे में बंद कर दिया गया था। डायरी के आखिरी सफ़े पर लिखा था, मैं अब भी यहाँ हूँ, मेरा काम ख़त्म नहीं हुआ। मेरे अब्बू ने जब ये डायरी देखी तो उन्होंने काम करवाना बंद कर दिया। लेकिन एक दिन जब हवेली के मालिक वहाँ आए तो उन्होंने मुझे कहा, तुम्हारे अब्बू को उस कमरे में जाना नहीं चाहिए था। मैंने घबरा के पूछा, क्यों? उन्होंने सिर्फ इतना कहा, जो अंदर जाते हैं वो वापस नहीं आते। अब्बू उसके बाद से बीमार रहने लगे। उनको हर वक्त लगता था कि कोई उनका पीछा कर रहा है। एक रात उनकी तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई और इस वाक़ये के बाद हवेली का वो कमरा हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। अब मेरे अब्बू की तबीयत ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। कहा जाता है कि अगर आज भी कोई अंदरून लाहौर की उस हवेली के पास से गुज़रता है तो उन्हें किसी औरत के हंसने की आवाज़ सुनाई देती है। मैं आपको उस हवेली का एड्रेस नहीं बता सकता, लेकिन मैं बस ये बताना चाहूँगा कि वो अंदरून लाहौर में वाक़या है। जी शुक्रिया, आपने अपनी कहानी हमारे साथ शेयर की। चलिए बढ़ते हैं अपनी दूसरी कहानी की तरफ। ये कहानी मुझे मेरी कज़न की फ्रेंड ने ईमेल के थ्रू भेजी थी। उसने मुझे कहा कि मैं ज़रूर ये लोगों तक पहुँचाऊँ। इसका कहना था कि ये बिल्कुल सच है और इसके सब गवाह हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सना है और ये जो मैं आपको लिख रही हूँ वो मेरी ज़िंदगी का सबसे खौफनाक तजुर्बा है। ये बात कुछ साल पहले की है, जब हम गांव में अपने चाचू के घर एक शादी अटेंड करने गए थे। मेरे चाचू पंजाब के एक छोटे से गांव में रहते हैं जिसका नाम मैं यहाँ शेयर नहीं करना चाहती, क्योंकि वहाँ के लोगों के लिए ये बात एक राज है। गांव के आसपास सिर्फ खेत और जंगल है। रात को बाहर निकलना वहाँ मना है, क्योंकि लोग कहते हैं कि जंगल में कुछ है जो रात के वक्त लोगों को खुद के पास खींच लेता है।
پہلے میں سوچتی تھی یہ سب صرف سٹوریز ہیں جو لوگ بچوں کو ڈرانے کے لیے بناتے ہیں، لیکن جو ہم نے دیکھا اس کے بعد میری یہ سوچ بدل گئی۔ ہم شادی کے لیے چاچو کے گھر پہنچے۔ ان کا گھر پرانے زمانے کا تھا، اونچی چھت، کالی دیواریں اور ایک پرانا کنواں گھر کے پیچھے۔ شادی کے کام کے چکر میں دن کافی بیزی تھے، لیکن رات کے وقت ایک عجیب خاموشی تھی۔ میں اور میری چھوٹی بہن زارا ایک کمرے میں رہتے تھے جو گھر کے سب سے لاسٹ پہ تھا۔ کمرہ چھوٹا تھا لیکن ٹھیک ٹھاک کمفرٹیبل تھا۔ پہلی رات جب ہم لیٹ سوئے، مجھے ایک عجیب آواز نے جگایا۔ وہ آواز جیسے کوئی رسی کھینچ رہا ہو یا پھر کوئی چین گھسیٹ رہا ہو۔ مجھے لگا شاید کوئی باہر شادی کا سامان سیٹ کر رہا ہوگا، لیکن جب میں کھڑکی کے پاس گئی تو باہر اندھیرا تھا۔ صرف کنویں کے پاس ایک ہلکی سی روشنی تھی، جیسے کوئی چراغ جل رہا ہو۔ میرے یہ دیکھ کر رونگٹے کھڑے ہو گئے، لیکن میں نے سوچا شاید میری آنکھیں دھوکہ دے رہی ہیں۔ اگلے دن میں نے یہ بات چاچو کی بیٹی کو بتائی۔ اس نے مجھے سیریسلی نہیں لیا اور ہنس کے کہا، یہاں کے لوگ ہمیشہ ایسی سٹوریز بناتے ہیں، پر سچ بتاؤں وہ کنویں کے پاس کبھی مت جانا۔ میں حیران ہوئی اور میں نے پوچھا کیوں؟ بس ایک پرانی کہانی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ وہ کنواں ایک بد دعا ہے، وہاں جو بھی گیا ہے وہ یا تو واپس نہیں آیا یا پھر پاگل ہو گیا ہے۔ میں مزے میں ہنسنے لگی، لیکن اندر سے مجھے ایک عجیب سا ڈر محسوس ہو رہا تھا۔ شادی کا تیسرا دن، ایک رات سب لوگ بیزی تھے اور میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں زارا کو لے کر اسی کنویں کے پاس جاؤں گی، کیونکہ مجھے اپنے ڈر کا سامنا کرنا تھا۔ زارا شروع میں تھوڑی ہچکچائی، لیکن میں نے اسے کنونس کر لیا۔ ہم فلیش لائٹ لے کر گھر کے پیچھے گئے۔ کنویں کے پاس ایک پرانا پتھر کا چبوترا تھا۔ جیسے ہی ہم وہاں پہنچے، ہمیں لگتا تھا کہ جیسے ہوا وہاں ٹھنڈی اور بھاری ہو گئی ہو۔ زارا نے بولا، واپس چلتے ہیں۔ مجھے اچھا نہیں لگ رہا، لیکن تب تک میری کیوریوسٹی اتنی بڑھ چکی تھی کہ مجھے واپس جانے سے منع کر رہی تھی۔ میں نے فلیش لائٹ آن کی اور کنویں کے اندر جھانکا۔ کنواں کافی گہرا تھا، لیکن مجھے کچھ بھی دکھائی نہیں دیا۔ بس ایک عجیب سی اسمیل آ رہی تھی، جیسے کچھ پرانا اور سڑ چکا ہو۔ تبھی مجھے لگا کہ جیسے کوئی مجھے پیچھے سے دھکا دے رہا ہو۔ میں جلدی سے مڑی، لیکن وہاں کوئی نہیں تھا۔ زارا مجھے دیکھ کے گھبرا گئی۔ اس نے کہا، چلو یہاں سے۔ جیسے ہی ہم واپس مڑنے لگے، مجھے ایک اور آواز سنائی دی۔ وہ آواز بالکل کلیئر تھی، جیسے کوئی چیخ رہا ہو، لیکن وہ چیخ ایک دم سے رک گئی۔ ہم نے بنا کچھ سوچے وہاں سے بھاگنا شروع کر دیا۔ اس رات ہم دونوں کو نیند نہیں آئی۔ مجھے لگتا تھا جیسے کوئی ہمارے کمرے کے آس پاس چل رہا ہو۔ زارا کا حال بھی برا تھا۔ صبح ہوتے ہی میں ہیرا کے پاس گئی اور اسے بتایا۔ ہیرا نے مجھے ایک سٹوری سنائی جو اس گاؤں میں مشہور تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ کنواں ایک وقت کسی کے گھر کا حصہ تھا۔ اس گھر کے مالک نے اپنا پورے گھر والوں کو اسی کنویں میں زندہ دفن کر دیا تھا، کیونکہ وہ مینٹل تھا۔ تب سے لوگ کہتے ہیں کہ وہ روحیں اب بھی اس کنویں کے پاس رہتی ہیں۔ اس رات کچھ اور عجیب ہوا۔ جب ہم سو رہے تھے، زارا اچانک اٹھ گئی اور سیدھا باہر چلنے لگی۔ میں نے اسے روکا، لیکن وہ جیسے اپنے سینسز میں نہیں تھی۔ میں زور سے چیخی اور سب لوگ بھاگ کر آئے۔ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ زارا کو کیا ہوا ہے۔ اس نے اگلے دن کچھ بتایا نہیں، لیکن اس کے چہرے پر ایک عجیب سی خوفناک مسکان تھی۔ چاچو نے ایک مولوی صاحب کو بلایا جو اس کے اوپر قرآن کی تلاوت کرنے لگے۔ تبھی زارا ایک دم زور سے چیخنے لگی۔ اس نے کہا، میں اس کنویں میں واپس جاؤں گی، مجھے وہاں جانا ہے۔ ہم سب کے ہوش اڑ گئے۔ مولوی صاحب نے کہا کہ وہ کسی چیز کے قبضے میں ہے۔ پورا دن دعا اور تلاوت ہوتی رہی، تب جا کے وہ نارمل ہوئی۔ اس رات کے بعد ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم وہاں ایک دن بھی نہیں رکیں گے۔ وہ کنواں اب بند کر دیا گیا ہے۔ جو چیز ہم نے دیکھی وہ اب بھی وہاں رہتی ہے۔ میں آج تک سمجھ نہیں پائی کہ وہ کیا تھا، لیکن ایک بات شیور ہے، وہ کنواں صرف ایک کنواں نہیں تھا، وہ ایک دروازہ تھا جہاں سے کچھ بہت برا اندر آ سکتا تھا۔ یہ کہانی صرف ایک کہانی نہیں ہے، یہ ایک وارننگ ہے
ان لوگوں کے لیے جو اپنی کیوریوسٹی کے پیچھے اپنی سیفٹی کو اگنور کرتے ہیں۔ شاید آپ بھی اس کہانی کو ایک اسٹوری سمجھ کر سن رہے ہیں، لیکن کیا پتہ کہیں یہ سب سچ ہو۔ بہت بہت شکریہ ثنا، آپ نے اپنی کہانی ہمارے ساتھ شیئر کی۔ اگر آپ کو یہ کہانیاں پسند آئی ہوں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور نیچے کمنٹ میں بتائیں۔ اور اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسی کہانی ہے تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں ای میل پر سینڈ کریں تاکہ آگے آنے والی ویڈیوز میں وہ حصہ بن سکے۔ اپنا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔